بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کے میرے ٹاپک میں شامل جو میڈیسن ہے وہ ہے کوسٹا پرو سیرپ، جو کہ بچوں میں رات کو دورے جیسے اٹھنے والی کھانسی میں بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ کوسٹا پرو کی کمپوزیشن میں کیا شامل ہے اور اس کی بچوں میں رائٹ ڈوز کیا ہوگی، یہ سب کچھ میں آپ کو آج کی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ میں ہوں آپ کا فارماسسٹ ڈاکٹر اے ایچ منڈل اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کوسٹا پرو سیرپ کی کمپوزیشن میں شامل ہے پرومیتھازن پلس کاربوسسٹین۔ کوسٹا پرو سیرپ کون سی علامات میں استعمال کرنا چاہیے یہ آپ کو میں بعد میں بتاؤں گا۔ پہلے میں آپ کو کوسٹا پرو کی بچوں میں رائٹ ڈوز بتا دوں۔ اس کی ڈوز ہوگی 1 ml پر کے جی پر ڈے۔ اس کو میں ایگزامپل سے ایسے کلیئر کروں گا، مثلا ایک بچے کا وزن 10 kg ہے تو اس کی ڈوز ہوگی 10 ml۔ اب اس 10 ml کی ڈوز کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کریں گے تو ڈوز بنے گی 3 cc، صبح، دوپہر اور شام۔ مطلب یہ کہ ہر 8 گھنٹے بعد 3 cc بچوں کو دیں گے۔ ہم ڈسکس کریں گے کہ کوسٹا پرو سیرپ کون سی علامات میں استعمال کیا جاتا ہے۔ کوسٹا پرو سیرپ ایکیوٹ اینڈ کرونک برونکائٹس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ بچوں میں برونکائٹس یعنی کہ سانس کی نالیوں میں انفلیمیشن یعنی سوزش زیادہ تر نزلہ زکام کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، اور سانس کی نالیوں کی اس سوزش کی وجہ سے جو اندر موجود بلغم ہوتی ہے وہ خارج نہیں ہو پاتی، جس کی وجہ سے رات کو شدید دورے جیسی کھانسی جو ہے بچوں میں شروع ہو جاتی ہے۔ اس کنڈیشن میں کوسٹا پرو سیرپ کا استعمال بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ کوسٹا پرو کا استعمال ٹریکائٹس مطلب سانس کی نالی میں جراثیم کی وجہ سے انفلیمیشن یعنی کہ سوزش کا پیدا ہو جانا، جس کی وجہ سے سانس لینے میں مشکل پیش آتی ہے تو اچانک سے دورے والی کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ اس انفیکشن کی وجہ سے بچوں میں بخار بھی ہوتا ہے اور آواز بھی دبی دبی رہتی ہے، اس لیے پھر کوسٹا پرو سیرپ کے ساتھ ساتھ اینٹی بائیوٹک بھی سٹارٹ کرنا پڑتا ہے۔ جی تو دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔